اس نتیجے پہ پہنچا کہ اس اسکول میں جو اساتذہ تھے وہ مثال تھے. ہمارے استاد تھے انگریزی کے عبید الرحمان صاحب, سفید شرٹ ان کے بعد فل سوٹ پہن کے ٹائی پہن کے وہ سائیکل پہ اسکول آیا کرتے تھے, اور وہ زمانے میں سائیکل کی چین میں پنچے نہ آ جائے تو ایک کلپ لگا ہوا ہوتا تھا, سائیکل کو کھڑی کرتے تھے اور کرتے تھے اور ایک پلاٹ صاحب کو کھڑی کرتے تھے. اپنے مینرزم میں, اپنے طور طریقوں میں بالکل ایک کمپلیٹ پرسنالٹی, اور انہیں آپ ریاضی کی کلاس میں بھیج دیجیے, معاشرے کی علوم کی کلاس میں بھیج دیجیے, کہیں کوئی انگیجمنٹ ہے کوئی ٹیچر نہیں آیا وہ جائیں گے اردو پڑھا دیں, لیکن پڑھاتے تھے وہ انگریزی, اور جب وہ انگریزی کی کلاس میں آتے تھے تو یوں لگتا تھا کہ کسی کی گورے کی روح ان کے اندر بھول کر دیا, ہی وڈ بیکم این انگلش رائٹر. پوائنٹ کہاں تک گیا کہ زبان پڑھانی اس بات کا اہتمام کرنا ضروری ہے, اور ایک استاد کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ زبان کی تدریس جو ہے وہ دراصل ایک تہذیب کی تدریس ہوتی ہے, کلچر کی تدریس. اگر آپ کلچرلی وہ زبان میں نہیں تو آپ وہ زبان نہیں پڑھا سکتے. اب کوئی انگریزی پینٹنگ کرنا کتنی اچھے اسکول کا ایک انتہائی اردو ایکسنٹ میں, ایک انتہائی پاکستانی ایکسنٹ میں اپنی انگریزی کی پریکٹس کر رہا ہوں اور ان کے گھر گھر کے بچوں کو بتا رہا ہوں, تو یہ کوئی انگریزی کی تعلیم نہیں. جن استاد کی میں بات کر رہا ہوں ان کی کلاس میں اردو کا ایک لفظ بولنا حرام ہے, اسی طرح جو ہم دیگر مضامین پڑھاتے ہیں, ہاں سوشیالوجی کے, سوشل ورک کے, یونیورسٹی کی سطح کے جو اساتذہ ہیں ان سے یہ توقع کرتے ہیں کہ سوشیالوجی کرنے کے لیے کوئی مثال ہوگی, سوشل ورک کے اعتبار سے یہ کوئی مثال ہوگی, تو اسکول میں جو معاشرے کی روح کا استاد ہے جو سوکس پڑھا رہا ہے یا ہسٹری پڑھا رہا ہے یا جغرافی پڑھا رہا ہے اس کو تو مثال سے کرے گا. حقیقت یہ ہے کہ آپ الیکٹرانک گیجٹ جتنے چاہے گئے, مثلا ہائر ایجوکیشن کمیشن کے جو سابق چیئرمین تھے انہوں نے بیان ڈال دیا کہ یونیورسٹیز نے روبوٹس کے ذریعے ٹیچنگ کی, ہم کا بڑا مذاق ہوا ہے کہ جو ہیومن فیکٹر ہے وہ بہت اہم ہے. اور جو بات آپ نے کہی کہ یہ جو ایک ڈائیورسفائڈ ہمارے پاس طلبا آ رہے ہیں, کوئی روٹی سے آ رہا ہے, کوئی مٹی سے آ رہا ہے, کوئی سنگر سے آ رہا ہے, کوئی نیپور سے آ رہا ہے, ٹھیک ہے, کوئی ہندو ہے, کوئی مسلم ہے, کوئی عیسائی ہے, ڈائیورسٹی کو ایبزارب کرنا اور پھر ہر ایک کی سوچ اور کلچر کے حساب سے اس کو تعلیم دینا, یہ صرف اور صرف انسان کے بس کی بات ہے, کوئی اور شرعی کام نہیں کر سکتا. تو بحیثیت استاد تھوڑی دیر پہلے میں نے ایسے گفتگو میں کمنٹ کیا کہ اسکول کا استاد اور جتنے پرائمری لیول کا استاد ہے اسے اتنا ہی زیادہ سپر مین, کیونکہ وہ ایک بچہ آپ کے سامنے آتا ہے اس کی دنیا, آپ سب یہ بات جانتے ہیں کہ بچہ جب تھوڑا سا ہوش سنبھالتا ہے اپنے بچپن میں اور کھیلنا کودنا شروع کرتا ہے دوسرے بچوں کے ساتھ, تو بچوں کا سب سے پسندیدہ کھیل کیا ہوتا ہے, وہ جو چھوٹی سی بچی ہوتی ہے یا بچہ ہوتا ہے وہ اپنے ہم عمر بچوں کو بٹھا کر کیا بننا چاہتا ہے, مس, ٹیچر, استاد,
ये वो नफ है जो आप इब्तदाई अपने बच्चों के जहन पर मुरतब कर रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि हमें अपने गिरेबान में जाकर ये देखना चाहिए कि आया हम वो नफ एक मुतवाजन सूरत है मुरतब करने के जहन में। बहुत बहुत शुक्रिया सर।